اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کئی دنوں سے سن رہا ہوں کہ انڈیا پاکستان کو جنگ کی دھمکی دے رہا ہے میں انڈیا کے مرتد اور ہندو حکومت کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہم پاکستانی آرمی اور عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں تم ہمارا نہ کچھ بگاڑ سکتے ہو ہم بہت جلد فارغ ہونے والا ہے انشاءاللہ جس طرح ہم نے امریکہ کو رلایا اس طرح تمہارا بھی یہی حال ہوگا اور جو دھمکیاں تم دیتے ہو ہم نے جو دھمکیاں تم دیتے ہو یہ آپ سے پہلے کئی ممالک نے ہم لوگوں کو دی ہے اور پھر ان کا حشر پوری دنیا نے دیکھا ہے اور ہمارے طاقت کا امریکہ سے پوچھ سکتے ہو کہ ہم نے اس کو آنے پر مجبور کر دیا ہے تو ایسا نہ ہو کہ کل کو دھمکی دیتے رہے ہو اور ہمارے جھنڈے دہلی اور ممبئی میں لگی ہوئی ہو کشمیر تو ایسا بھی ہمارا ہے